إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ انفال کی ایک آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ ڈرو ایسے فتنے سے جو فتنہ صرف تم میں سے ظالموں کو لاحق نہ ہوگا. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جان رکھو کہ اللہ بہت سخت سزا دینے والا ہے. اس آیت کو پڑھ کر میں نے گزشتہ جمعے فتنوں کے سلسلے میں گفتگو کی تھی، اور آج کے خطبے میں میں اسی موضوع کا تسلسل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. گزشتہ جمعے یہ بات بتائی گئی تھی کہ ہم جس دور میں جی رہے ہیں یہ عصر الفتن ہے، یہ دور پر فتن ہے. ہم فتنوں میں جی رہے ہیں، ہمارے آگے فتنے، ہمارے پیچھے فتنے، ہمارے دائیں فتنے، ہمارے بائیں فتنے، ہمارے اوپر فتنے، ہمارے نیچے فتنے. اگر حالات کا گہرا شعور آپ کو ہے تو لگے گا کہ ہم قدم قدم پر فتنوں سے دوچار ہیں. اور دراصل یہ وہ حالات ہیں جن حالات کی پیشن گوئی حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے فرمائی تھی. ان امتی جعلت عافیتها فی اولیہا، کہ میری امت کی ابتدائی نسلوں میں اللہ نے عافیت رکھی ہے. میری امت کی ابتدائی نسلیں عافیت کے دن دیکھیں گی. ویصیب آخرها بلاء وامور تنکرونها، اور میری امت کی آخری نسلوں کو جو قیامت کے قریب آئیں گی بڑی آزمائشیں دیکھنی پڑیں گی، بڑے امتحانات سے انہیں گزرنا پڑے گا، بڑی ناگوار باتیں میری امت کی ان نسلوں کے ساتھ ہوں گی جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. کہا فتن یرقق بعضها بعضا، کہ امت کی آخری نسلوں کو جو ناگوار باتیں دیکھنی پڑیں گی کس لیے؟ کہا کہ ایسے فتنے آئیں گے، ایسے فتنے قدم قدم پر. ہر آنے والا فتنہ گزرے ہوئے فتنے کو معمولی کر دے گا، ہر آنے والا فتنہ اتنا بڑا ہوگا کہ وہ گزرے ہوئے فتنے کو معمولی کر دے گا اور چھوٹا کر دے گا. حضرات، یہ دور، یہ حالات، یہ ماحول جس میں ہم جی رہے ہیں، جس میں ہم نے آنکھیں کھولی ہیں، جس سے ہم گزر رہے ہیں، یہ ان جیسی احادیث کی کھلی تصویر ہے. اور ان جیسی احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات کی جو تصویر کشی کی ہے اس کا منظر نامہ یوں کہیے ہمارے سامنے موجود ہے. اب جب ہم فتنوں کے دور میں جی رہے ہیں، شریعت کی تعلیمات ہے ان فتنوں سے حفاظت کے سلسلے میں، ان فتنوں سے نجات کے سلسلے میں، فتنوں کی ان ایام میں ایک مومن کا کیریکٹر کیسا ہونا چاہیے، کردار کیسا ہونا چاہیے، تو اسی حوالے سے کچھ باتیں میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی بات، ہم میں سے ہر شخص کو اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ ان فتنوں سے میں اپنے آپ کو، اپنی فیملی کو کیسے بچاؤں. ان السعید لمن جنب الفتن،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو داؤد کی اس حدیث میں فرمایا خوش نصیب ہے وہ جو فتنوں سے بچا لیا گیا. اور فتنوں سے اللہ کس کو بچاتا ہے؟ جس کو تڑپ ہوتی ہے میں کیسے بچوں، میری فیملی کو کیسے بچاؤں. کفر کے فتنے ہیں قدم قدم پر، شرک کے فتنے ہیں قدم قدم پر، بدعت و خرافات کے فتنے ہیں قدم قدم پر، ہمارے اخلاق اور کردار کو چیلنج کرنے والے فتنے قدم قدم پر، ہمارے نوجوانوں کی جوانیوں پہ دھبے لگانے فتنے لگانے والے فتنے قدم قدم پر، ہمارے ایمان کو لوٹنے والے فتنے ہیں، ہمارے عقیدے کو چھیننے والے فتنے ہیں. ان گنت کئی قسم کے فتنے ہیں جو ہمارے سامنے موجود ہیں. فکر ہونی چاہیے، تڑپ ہونی چاہیے کہ میں اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کو ان فتنوں سے کیسے بچاؤں. سچی تڑپ ہوگی، اللہ کی نصرت بھی شامل حال ہوگی، اللہ کی توفیق بھی شامل حال ہوگی. اور ایسے انسان کو جو نجات کی فکر رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ضرور نجات عطا کرتا. دوسری بات، اس تڑپ کے ساتھ ساتھ دعائیں ہونی چاہیے. جب بھی دست دعا اٹھے، جب بھی ہم اللہ سے مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھائیں، تو فتنوں سے نجات کی دعا کیے بغیر ہماری دعائیں ختم نہیں ہونی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب رسول کو اس زمانے میں جو عافیت کا زمانہ تھا، خیر القرون، اس وقت آپ نے صحابہ کو یہ دعا سکھائی. کہا تعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منها وما بطن. آپ نے کہا کہ اے لوگو، فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگو، ظاہری فتنوں سے بھی باطنی فتنوں سے بھی. سارے صحابہ نے ایک زبان ہو کے کہا نعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منها وما بطن، تمام ظاہری فتن اور باطنی فتنوں سے ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں. تشہد میں دعا سکھائی گئی، ہر نماز کے ہر تشہد میں فتنوں سے تمہیں پناہ مانگنی ہے. وَأَعُوذُ بِكَ مِن فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ. تشہد میں ہم سب یہ دعائیں پڑھا کرتے ہیں. اور جانتے ہیں فتنہ اتنی بڑی چیز ہے، اگر اس فتنے سے بچنے کی بات آ جائے، شریعت موت کی دعا کرنے کی بھی اجازت دیتی ہے. موت مانگنا ناجائز ہے، موت کی دعا کرنا ناجائز ہے. بیماری سے تنگ آ کر، اذیتوں سے تنگ آ کر، زندگی کے چیلنجز سے تنگ آ کر کوئی اللہ سے موت کی دعا کرے، اے اللہ مجھے موت دے دے، ناجائز ہے اسلام میں. یہ زندگی کی نعمت کی ناشکری ہے. لیکن وہی اگر آپ موت کی دعا اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ آپ ڈرے ہوئے ہیں اپنے ایمان کو لے کر، اپنے عقیدے کو لے کر، کہیں میرا ایمان ان فتنوں کی زد پہ نہ جائے، کہیں میرا عقیدہ ان فتنوں کی زد پہ نہ جائے، کہیں مجھ سے میرا ایمان نہ چھن جائے، کہیں مجھ سے میرے اخلاق نہ چھن جائیں، کہیں اللہ کی نظروں میں میں مبغوض نہ ہو جاؤں. فتنوں سے اگر آپ کو ڈر لاحق ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں شریعت آپ کو موت مانگنے کی بھی اجازت دے دیتی ہے. پیارے نبی دعا کرتے ہوئے کہتے تھے کہ وَإِذَا أَرَدْتَ بِعِبَادِكَ فِتْنَةً فَتَوَفَّنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونَ. وَإِذَا أَرَدْتَ بِعِبَادِكَ فِتْنَةً فَتَوَفَّنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونَ. اے اللہ، جب تو اپنے بندوں کو کسی فتنے میں مبتلا کرنا چاہے، کسی آزمائش میں مبتلا کرنا چاہے، اس فتنے کے آنے سے پہلے مجھے اپنے پاس بلا لے، اپنے پاس بلا لے، مجھے وفات دے دے. یہ دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے. اور بلکہ ایک رات تہجد کی نماز میں جب آپ پہ اونگ طاری ہوئی، اور اس اونگ میں آپ نے خواب دیکھا، خواب میں اللہ کا دیدار کیا، اور اس دیدار میں اللہ نے آپ کو کچھ دعائیں سکھائی تھی، اس خواب میں سکھائی گئی دعاؤں میں سے یہ دعا تھی کہ وَإِذَا أَرَدْتَ بِعِبَادِكَ فِتْنَةً فَتَوَفَّنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ. اپنے بندوں کو جب تو کسی فتنے میں مبتلا کرنا چاہے پروردگارہ، تو فتنوں کے آنے سے پہلے مجھے اپنے پاس بلا لے. تو فتنہ اتنی بری چیز ہے میرے بھائی، اللہ سے ہمیشہ دعائیں کرنی چاہیے، مانگنا چاہیے کہ اللہ فتنوں سے ہماری حفاظت فرما لے. تیسری بات حضرات، فتنوں کے دور میں ہم جی رہے ہیں، فتنے برپا ہو رہے ہیں، فتنے اٹھ رہے ہیں، چھوٹے بڑے، انگنت کئی قسم کے فتنے. ہم میں سے ہر شخص کی یہ کوشش یہ بھی ہونی چاہیے ان فتنوں میں ہماری حصے داری نہ ہو، فتنہ ہماری جانب سے پیدا نہ ہو، فتنہ ہماری جانب سے نہ اٹھے، میں کسی فتنے کے اٹھنے کا سبب نہ بنوں. ہر شخص کو اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ فتنوں میں ہماری دور دور تک حصے داری نہ ہو، ہمارا کوئی رول نہ ہو. آپ اصحاب رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین کا
بہترین نمونہ اسوہ ملاحظہ کیجئے. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ خلیفہ سوم، ذوالنورین، خوارج نے ان کے خلاف بغاوت کر دی ہے، مدینے پہ حملہ کر چکے ہیں خوارج. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو ان کے گھر میں محصور کر دیا گیا ہے، گھر سے نکلنے نہیں دے رہے خوارج، چاروں طرف سے حضرت عثمان کے گھر کو گھیر لیا گیا ہے. مسجد نبوی پہ انہی خوارج اور فتنہ پرداز لوگوں کا کنٹرول ہو چکا ہے. آپ دیکھیں گے کہ اللہ اکبر، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے دفاع میں کوئی نہیں آیا. کیوں نہیں آیا؟ کیوں نہیں آیا؟ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ خود انہوں نے منع کر دیا لوگوں سے، میرا دفاع مت کرو، میرے ڈیفنس میں مت آؤ. انہوں نے خود سنبھالنے کی کوشش کی، سمجھانے کی کوشش کی ان خوارج کو، لیکن آپ نے عامت المسلمین کو یہ حکم نہیں دیا کہ یہ جو خوارج آئے ہوئے ہیں ان سے لڑو. وہ نہیں چاہ رہے تھے میری ایک جان کی وجہ سے امت مسلمہ کا خون بہے، میری ایک جان کی وجہ سے مسلمانوں کا خون بہے، مسلمانوں کی تلواریں مسلمانوں پر چلے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے شہید ہونا گوارا کر لیا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں ان خواجہ نے حضرت عثمان کو بالآخر شہید کر دیا، لیکن مسلمانوں سے کبھی یہ حکم نہیں کہا، یہ حکم نہیں دیا کہ ان خوارج کی بغاوت کو کچلنے کے لیے نکل آؤ، میری جان کی، اپنی جان کو خطرے میں ڈال لیا. پر مسلمانوں کا ایک خطرہ خون بہانا انہوں نے پسند نہیں کیا. کیسے لوگ تھے یہ جو ہمیشہ اپنے ذاتی مفاد پر امت کے مفاد کو ترجیح دیتے تھے، اپنے ذاتی مفاد پر اسلام کے مفاد کو ترجیح دیتے تھے. یہی فرق ہے آج کی نسلوں میں اور گزشتہ نسلوں میں. آج ذاتی مفاد کے لیے میں اجتماعی مفاد کو قربان کرتا ہوں، دین اور مذہب کے مفاد کو قربان کرتا ہوں، میں ذاتی مفاد کے لیے. اور یہ لوگ تھے کہ اپنے مفاد کے لیے کبھی انہوں نے اجتماعی مفادات کا اور امت کے مفادات کا سودا نہ کیا. حضرت امام بخاری نے وہ حدیث ذکر کی ہے، عبیداللہ بن عدی بن قیار رحمت اللہ علی کہتے ہیں جب خوارج نے حضرت عثمان کے خلاف بغاوت کر دی اور انہیں گھر میں گھیر لیا تھا، میں کسی طرح سے حضرت عثمان کے گھر میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا اور میں نے حضرت عثمان سے پوچھا کہ اے خلیفۃ المسلمین، آج آپ پر اتنی بڑی آزمائش آئی ہوئی ہے، خوارج کا کنٹرول ہو چکا ہے مدینے پر، گھر سے نکلنے نہیں دے رہے آپ کو یہ لوگ، اور مسجد نبوی پہ بھی انہی خوارج کا کنٹرول ہو چکا ہے، اور ان کا جو لیڈر ہے وہ امام بن کے مسجد نبوی میں نماز پڑھا رہا ہے، لوگوں نے مجھے آپ کے پاس اس لیے بھیجا ہے کہ میں آپ سے یہ پوچھ آؤں کہ کیا ان خوارج کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے؟ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، الصلاة احسن ما يعمله الناس فإذا احسن الناس فاحسن معهم وإذا اساؤوا فاجتنب اساءتهم. حضرت عثمان نے کہا نماز لوگوں کا سب سے اچھا عمل ہے، لوگ اچھائی کر رہے اچھائی میں ان کا ساتھ دو، جہاں وہ غلط ہے وہاں ان سے الگ ہو جاؤ. مطلب حضرت عثمان نے کہا کہ جاؤ ان کے پیچھے نماز پڑھو. یہ کیسی سوچ ہے؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا کی یہ زندگیاں یہ سبق دیتی ہے. انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ کسی بھی فتنے میں جہاں تک ہو سکے ہماری جانب سے حصہ داری نہ ہو اور ہم کسی فتنے کے اٹھنے کا، پیدا ہونے کا سبب نہ بنے. اسی طرح سے حضرات، فتنوں کے دور میں ایک اور چیز جس کا بہت خیال رکھنا ہے وہ ہے زبان کی حفاظت. زبان کی حفاظت، یہ زبان اگر آپ اس کی حفاظت نہیں کرو گے نا، یہ آپ کو فتنے میں شریک کر ڈالے گی. زبان کو آزاد چھوڑو گے، جو چاہے بولو گے، تو ایک نہ ایک دن یہ زبان آپ کو فتنوں میں مبتلا کر رکھے گی. صرف گفتگو کی وجہ سے، بات چیت کی وجہ سے، زبان کی وجہ سے آپ اللہ کے نزدیک بھی، مخلوق کے نزدیک بھی فتنے میں شریک ہو جائیں گے. اور اس کی ایک مثال، آپ بہت ساری مثالیں ہیں سیرت نبوی اور عہد نبوی میں آپ دیکھ سکتے ہیں، جس وقت منافقین نے، عبداللہ بن ابی بن سلول اور اس کے ساتھیوں نے، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے دامن عصمت و عفت کو تار تار کرنے کی ناپاک کوششیں کی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر وہ بہتان لگایا
جو کسی بھی ایک پاک دامن عورت پر بڑا سے بڑا بہتان ہو سکتا ہے. غزوہ بنو المصطلق کے موقع پر بہت بڑا واقعہ تھا. حدیث عف کے نام سے اس واقعے کو جانا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں پیارے نبی بہت پریشان رہے, ام المومنین بہت پریشان رہی, پورے مدینے میں منافقین نے یہ پروپگنڈا کر رکھا تھا. پورے مدینے میں منافقین نعوذ باللہ یہ تہمتیں لگا رہے تھے, یہ الزام دے رہے تھے ام المومنین کو لے کر. اس وقت تین صادق الایمان صحابہ تھے جو سچے مومن مومن صادق تھے اور پیارے نبی کے سچے وفادار صحابہ تھے, لیکن یہی زبان تھی جس نے ان کو اس فتنے میں شریک کر ڈالا. بشری تقاضا غالب آیا اور ان کی زبانوں سے بھی کچھ ایسے جملے نکل, سب بول رہے تھے منافقین اس پروپگنڈے کی زد پہ آ گئے اور ان کی زبان سے بھی ایسے کچھ جملے نکل گئے جس سے ام المومنین کی آبرو پہ آنچ آتی تھی. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ, حضرت مستح بن اساسہ رضی اللہ عنہ, حضرت حمنا بنت جحش رضی اللہ عنہ, یہ تین صحابہ تھے جن کی زبانوں سے کچھ ایسے جملے نکل گئے کہ سبحان اللہ, جس سے ام المومنین کے دامن عصمت و عفت پہ حملہ لازم آتا تھا. چنانچہ جب پورے ایک مہینے بعد آسمان سے ام المومنین کی برات میں سورۃ النور کی آیتیں نازل ہوئیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں اپنے عظیم اور جلیل قدر صحابہ پر حد قذف جاری کی. 80-80 کوڑے لگائے. حضرت حسان ابن ثابت, مصلح بن اساس اور حمنا بن جحش رضی اللہ عنہ, تینوں کو 80-80 کوڑے لگائے آپ نے. یہ کیسے صحابہ تھے؟ حسان بن ثابت وہ صحابی ہیں جو پیارے نبی کے سلسلے میں اتنے پاکیزہ جذبات رکھا کرتے تھے, کہا کرتے تھے ان ابی و والدتی و عرضی لعرض محمد منکم وقاء. اے کافرو, اگر تمہاری جانب سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و آبرو پہ آنچ آئے تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے ہوئے میرے ماں باپ کو اور خود میری ذات کو قربان کر ڈالوں گا. ایسا جذبہ رکھنے والے صحابی, زبان کی وجہ سے زبان نے اس میں ان کو شریک کر ڈالا. مصلح بن اساسہ رضی اللہ عنہ, یہ بھی کوئی معمولی صحابی نہیں, بدری صحابہ میں سے, پیارے نبی کے وہ 313 جو بدری صحابہ تھے ان میں سے تھے. تو حضرات, کہنا یہ ایک فتنوں کے موقعوں پر زبان کو لگام دو. ضروری نہیں کہ ہر ٹاپک پہ میں بولوں, ہر ٹاپک پہ آپ بولیں. ضروری نہیں کہ ہر موضوع پہ میری رائے ہو اور آپ کی رائے ہو. سمجھ رہے ہیں؟ زبان کو جہاں تک آپ لگام دیں گے وہاں تک آپ صحیح سالم رہیں گے, بہت سارے فتنوں سے آپ محفوظ رہیں گے. زبان کی حفاظت کیجئے, یہ آپ کو حصے میں شریک کیے دیتی ہے. اسی طرح سے حضرات, فتنوں کے موقعوں پر شریعت کی جو تعلیمات ہیں ان میں سے ایک بہت بڑی تعلیم یہ بھی ہے کہ جب فتنوں کا ماحول ہو, فتنوں کا زمانہ ہو, تو اپنے آپ کو فتنوں سے بچانے کے لیے جائے فتنہ سے اپنے آپ کو دور کیجئے, فتنے کے مقام سے اپنے آپ کو دور کر لیجئے. جہاں فتنہ پایا جا رہا ہے نا, وہاں سے اپنے آپ کو دور کر لیجئے. جہاں لگتا ہے آپ کو کہ اگر میں یہی رہوں گا ایک نہ ایک دن فلاں فتنے میں مبتلا ہو جاؤں گا, تو فتنے کے مقام سے خود کو دور کر لینا یہ فتنے سے نجات کا بہت بڑا ذریعہ ہے. چنانچہ آپ دیکھیں گے جس وقت عہد خلافت راشدہ میں سازش کے تحت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو عبداللہ بن سبا مجوسی یہودی کے گروپ نے لڑایا اور جمل اور صفین کے معرکے ہو رہے تھے, وہیں کچھ صحابہ ایسے تھے جو جمل اور صفین میں بالکل الگ تھلگ رہے, لا تعلق رہے. اور انہوں نے کیا کیا تھا جانتے ہیں؟ مدینے میں رہنے والے صحابہ, یہ جب جمل اور صفین کی لڑائیوں کا ماحول آیا اس وقت انہوں نے مدینے کی سکونت چھوڑ دی, مدینے میں رہنا چھوڑ دیا. کیوں؟ شہر ہے اور شہر میں ہر طرف یہی موضوع بحث ہے, یہی بات چل رہی ہے, اسی ٹاپک پہ گفتگو ہو رہی ہے, لوگ آ رہے ہیں, درخواست کر رہے ہیں کہ آپ بھی شریک ہو جائیے. تو لہٰذا ان فتنوں سے خود کو بچانے کے لیے بعض صحابہ نے کیا کیا, مدینہ چھوڑ کر مدینے سے باہر دیہات میں صحرا میں ٹینٹ لگا لیا چند دنوں کے لیے, اور جب تک یہ ماحول ختم نہیں ہو گیا, یہ لڑائیاں ختم نہیں ہو گئی, وہ مدینے کے اندر نہیں آئے. کون ہے یہ صحابہ؟ ان میں سر فہرست نام آتا ہے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کا.
اسی طرح سے ایک اور صحابی ہیں حضرت محمد ابن مسلمہ. یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے ایام فتنہ میں فتنوں کے ماحول میں شہر کی سکونت چھوڑ کر دیہات کی اور صحراؤں میں ٹنٹ لگا کے کہا کہ جب تک یہ ماحول ختم نہیں ہوگا ہم یہاں رہیں. پتا چلا کہ فتنوں سے بچانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ یہ ہے کہ فتنہ جہاں ہوتا ہے جائے فتنہ سے, مقام فتنہ سے آپ خود کو دور کریں. اور آج فتنے کا سمندر ہے سوشل میڈیا, فتنوں کا دریا ہے سوشل میڈیا, سمجھ رہے ہیں؟ ہر فتنہ سوشل میڈیا پہ موجود ہے. ایمان کو لوٹنے والا فتنہ, عقیدے کو لوٹنے والا فتنہ, میرے اور آپ کی امانت داری کو لوٹنے والا فتنہ, ہماری نظر کو, ہمارے اخلاق کو, ہمارے کردار کو, ہماری جوانی کو داغدار کرنے والا فتنہ, الحاد کا فتنہ, لادینیت کا فتنہ, نعوذ باللہ گندی تہذیب اور گندے کلچر کا فتنہ. سوشل میڈیا حضرات یہ جو ہے آج فتنوں کی آماجگاہ ہے, فتنوں کا دریا ہے یہ, فتنوں کا سمندر ہے یہ. اور آج ہم ہیں کہ صبح و شام اس سمندر میں ڈوبے رہتے ہیں, صبح و شام, صبح و شام. خاص کر ہماری نوجوان نسلیں, ہمارے بچے, 8-10 سال کی عمر کے بچے, سمجھ رہے ہیں؟ سوشل میڈیا کے بغیر زندگی نہیں. آج زندگی کا مطلب سوشل میڈیا ہو گیا, جس میں شر غالب ہے اور خیر مغلوب ہے, بھلائی کم ہے, شر اور برائی بہت زیادہ ہے. اور ہم اس قدر آزادی سے, بے فکری سے اس کا استعمال کر رہے ہیں, بچے ماں باپ کے سامنے استعمال کر رہے ہیں, ماں باپ کو کوئی فکر نہیں. یہ بہت بڑا خطرہ ہے. سوشل میڈیا ہمارے ایمان کے لیے, ہمارے ضمیر کے لیے, ہماری زندگیوں کے لیے, ہماری آخرت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر ایسے ویسوں کی تقریریں, لیکچر سن کر ایسے ویسوں کے مضامین پڑھ کر کتنے دیندار نوجوان بے دین ہو چکے ہیں, ملحد ہو چکے ہیں, نعوذ باللہ. کتنے نوجوان ہیں جن کی جوانیاں چھرا لی گئی ہیں, کسی کی محبت میں گرفتار ہو گئے اور اس محبت کے پیچھے پڑ کر اپنی دین, ایمان, عقیدے کا سودا کر لیا, مذہب بدل لیا. فتنوں کی آماجگاہ ہے. جب فتنوں سے نجات کا ایک بہت بڑا ذریعہ جائے فتنہ اور مقام فتنہ سے دور کرنا ہے, تو اس کا لازمی تقاضا بھی ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال ہم کم سے کم کریں, ضرورت کی حد تک کریں, اچھا استعمال کریں. جائز ضرورتیں, ضرورت بھی جائز ضرورتیں, جہاں تک جائز ضرورتیں وہاں تک کریں. آپ کا بزنس ہے, بزنس کے لیے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کا ایجوکیشن ہے, ایجوکیشن کے لیے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ جو جائز ضرورتیں ہیں, جائز ضرورتوں کی حد تک کرو, ورنہ تو کب آپ کی اور میرا ایمان لٹ جائے کوئی ضمانت نہیں. ارے سبحان اللہ, آپ قرآن سننے کے لیے کوئی کلپ آپ جو ہے آپ کلک کیجئے, قرآن سے پہلے کسی اب برہنہ عورت کی تصویریں آتی ہیں, نعوذ باللہ. شر ہی شر ہے. جائے فتنہ سے دور رکھو اپنے آپ کو, سوشل میڈیا کا استعمال کم سے کم کرو, اپنے بچوں پہ نظر رکھو. اگر آپ اپنی فیملی میں, اپنے گھر والوں میں, اپنی نسلوں میں سوشل میڈیا کے صحیح استعمال کا رواج نہیں لائیں گے, آزاد چھوڑیں گے, کل کے روز بہت پچھتانا پڑے گا, بہت رونا پڑے گا, بہت رونا پڑے گا. ہم جانتے ہیں اسی فیملیوں کو جن کے بچے سوشل میڈیا کی اس لعنت میں مبتلا ہو کر آج وہ کسی اور مذہبی فکر سے متاثر ہو گئے, وہ اسلام بیزار ہو گئے. ماں باپ خون کے آنسو رو رہے ہیں, ماں باپ خون کے آنسو رو رہے ہیں, پر یہ ہے کہ وہ بچے کو صحیح راستے پر لانے میں کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں. قبل اس کے کہ آپ کی اور میری فیملی پہ یہ حالات گزر جائیں, کنٹرول میں رکھو اس معاملے کو, دور رکھو سوشل میڈیا سے, اور اب سوشل میڈیا کا استعمال جائز ضرورتوں کی حد تک محدود رکھو. حضرات, فتنوں کے نیام میں شریعت کی جو تعلیمات ہیں کہ آدمی فتنوں سے خود کو بچانے کے لیے علم اور اہل علم سے جڑے رہو. علم ایک نور ہے, علم ایک روشنی ہے, یہ روشنی آپ کی صحیح رہنمائی کرے گی, علم کا یہ نور صحیح راستہ بتائے گا. علم سے جڑ جاؤ, علم حاصل کرو. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ہر مسلمان کے لیے علم کا حاصل کرنا ضروری ہے, فرض ہے. علم آپ کو بہت سارے فتنوں سے بچائے گا.
اور جن کے پاس علم نہیں ہوتا ہے معمولی سا شبہ بھی انہیں گمراہ کر لے جاتا ہے. علم سے جڑ جاؤ, اہل علم سے جڑ جاؤ, اہل علم سے قریب رہو, اہل علم سے تعلق رکھو, اہل علم سے رشتہ رکھو, یہ فتنوں سے نجات کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور اسی طرح بالعموم زندگی کے ہر معاملے میں پیارے نبی کا طریقہ, پیارے نبی کا اسوہ اور اسوہ صحابہ کو لازم پکڑو کہ احادیث میں پیارے نبی نے جب مستقبل کے اختلافات, مستقبل کے فتنوں کی پیشنگوئیاں فرمائیں کہ میری امت کے فیوچر اور مستقبل میں ایسا ایسا ہونے والا ہے, اس وقت آپ نے جب صحابہ نے نجات کس میں ہے, نجات کا ذریعہ کیا ہوگا, آپ نے کیا فرمایا, آپ نے کہا انہ من یعش منکم بعدی فسیر اختلافا کثیرا. آپ نے صحابہ سے کہا جو لوگ میرے بعد زندہ رہیں گے وہ بہت سارے اختلافات دیکھیں گے, بہت سارے جھگڑے دیکھیں گے, بہت سارے فتنے دیکھیں گے. اب نجات کا راستہ کیا ہے, آپ نے کہا فعلیکم بسنتی وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. آپ نے کہا اختلافات سے بچنے کا راستہ, فرقہ بندی سے بچنے کا راستہ, فتنوں سے بچنے کا راستہ یہ ہے, علیکم بسنتی میرے طریقے کو لازم پکڑو, میری سنت کو لازم پکڑو, وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, نہ صرف میری سنت, میرے صحابہ جن میں سر فہرست چار خلفاء آتے ہیں, خلفاء راشدین جو مہدیین ہدایت یافتہ ہیں, ان کے اسوے کو لازم پکڑو, تمسکو بیہا مضبوطی سے تھام لو, وعدو علیہا بالنواجز, کہا کہ اس سنت کو اس طریقے کو اپنے دانتوں سے مضبوط چبا لو. دانتوں سے چبا لینا بڑا معنی رکھتا ہے, دانت داڑھ سے جب آپ کسی چیز کو پکڑتے ہیں نا, داڑھ کی پکڑ بڑی مضبوط ہوتی ہے, داڑھ نکل جائے گا مگر اس چیز کو چھوڑے گا نہیں, سمجھ رہے, کسی چیز کو داڑھ سے دبائیں گے آپ سامنے والا کھینچنے سے وہ چیز نہیں چھوٹے گی, داڑھ کی پکڑ بڑی مضبوط ہوتی ہے, ہاں داڑھ نکل جائے تب وہ چیز چھوٹ سکتی ہے. آپ نے وہی تعبیر استعمال فرمائی, سنت کو, میرے طریقے کو, میرے صحابہ کے طریقے کو جن میں خلفاء راشدین, اس کو لازم پکڑو اور اپنی داڑھوں سے مضبوط چبا لو. مطلب یہ ہوا فتنوں سے نجات اس میں مزمر ہے کہ آدمی اپنے آپ کو اسوہ نبوی کا پیروکار بنائے, اسوہ صحابہ پہ چلنے والا بنائے اپنے آپ کو. اور حضرات ایک بات یہ بھی بتاتے چلیں کہ فتنوں کے اس ماحول میں سب سے پہلے تو خیر اپنا ایمان بچانا ہے, اپنے ایمان کے ساتھ ساتھ جہاں تک ہمارا بس چلے دوسروں کے ایمان کی بھی فکر کرنی چاہیے. اس لیے کہ معاشرے میں جب تک امر بالمعروف کرنے والے موجود رہیں گے, دوسروں کی اصلاح کی فکر لے کر جینے والے موجود رہیں گے, اس معاشرے سے اللہ کا عذاب ٹلا رہتا ہے. آپ نیک بن گئے اور آپ کو دوسروں کی فکر نہیں, میں نیک بن گیا مجھے دوسروں کی فکر نہیں, ایسے معاشرے پر اللہ کا عذاب آئے گا. عذاب اس معاشرے سے ٹلتا ہے اور وہ معاشرہ عذاب الہی سے بچتا ہے جس معاشرے کے نیک لوگ برے لوگوں کی اصلاح کی تڑپ لیے جیتے ہیں. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے, جاگے آپ, جاگ کے آپ نے فوراً کہا ویل للعرب من شر قد اقترب, آپ نے کہا عربوں سے ایک تباہی بہت قریب آ چکی ہے, ایک تباہی عرب قوم سے بہت قریب آ چکی. مطلب یہ وہ جو خواب آپ سوئے تھے نا, اس نیند میں آپ کو خواب دکھایا گیا تھا اور اس خواب میں مستقبل میں آنے والا یہ شر جو خاص کر عربوں کو لاحق ہوگا, اس شر کے بارے میں پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی گئی تھی. آپ نے کہا ویل للعرب من شر قد اقترب, آپ نے کہا کہ عربوں سے ایک تباہی بہت قریب آ چکی ہے. کہا کیا ہے تباہی, آپ نے کہا فتح اليوم من ردم یأجوج ومأجوج مثل هذه, آپ نے اس طرح حلقہ بنا کے کہا آج یأجوج اور ماجوج کی دیوار میں اتنا شگاف پڑ چکا ہے. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں نے پوچھا افنہلک یا رسول اللہ وفینا الصالحون, اے اللہ کے نبی
ہمارے درمیان صالحین کے نیک لوگوں کے ہوتے ہوئے بھی عذاب آ سکتا ہے کیا؟ صالحین اور نیک لوگوں کے رہتے ہوئے بھی ہم ہلاک ہو سکتے ہیں کیا؟ آپ نے کہا نعم اذا کثر الخبث، کہا کہ زینب صالحین اور نیک لوگوں کے ہوتے ہوئے بھی اللہ کی پکڑ آ سکتی ہے، عذاب آ سکتا ہے. کب؟ جب معاشرے میں برائی عام ہو جائے، برائی غالب ہو جائے اور جو اچھے لوگ ہیں وہ مغلوب ہو جائے اور اچھے لوگ اصلاح کی فکر نہ کریں. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مصلحون، اللہ نے کہا اللہ ان بستیوں کو ہلاک نہیں کرتا جہاں کے نیک لوگ اصلاح کی فکر لیے جیتے ہیں. تو حضرات سچ ہے کہ فتنے ہیں، لیکن شکر ہے کہ آج بھی اللہ کا شکر ہے بہت سارے اہل ایمان، بہت سارے ہمارے نوجوان تقوی تقوی کی زندگی گزار رہے ہیں، بہت سارے دیندار آج بھی اپنے دین اور ایمان و عقیدے کی حفاظت کر رہے ہیں، بہت سارے نوجوان اپنی جوانیوں کو بے داغ رکھے ہوئے ہیں. ایسے صالح اور متقی کردار کے حامل لوگوں کو چاہیے اپنے ساتھ ساتھ جہاں تک ہو سکے دوسروں کی اصلاح کی بھی فکر تھوڑی سی کر لیا کر. آخری بات جسے بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں، فتنوں کے دور میں جینے والے عبادت گزاروں کو پیارے نبی نے ایک بہت بڑی خوشخبری سنائی ہے. فتنوں کے دور میں جینے والے عبادت گزاروں کو، فتنوں کے دور میں دین پر قائم رہنے والوں کو، فتنوں کے دور میں اپنے ایمان و عقیدے کی حفاظت کرنے والوں کو، فتنوں کے دور میں اپنی نمازوں عبادتوں ریاضتوں کی پابندی کرنے والوں کو پیارے نبی نے ایک بہت بڑی خوشخبری سنائی ہے. کیا ہے خوشخبری؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا العبادت فی الحرج کہجرت الیہ، العبادت فی الحرج کہجرت الیہ. آپ نے کہا جب ہر طرف فتنوں کا ماحول ہو، قتل و غارت گری کا ماحول ہو، انسانوں کا خون بہانے کا ماحول ہو، ایسے فتنے بھرے ماحول میں جو لوگ عبادت اور بندگی کے راستے پر استقامت دکھاتے ہیں وہ تو اللہ ان کو وہی مقام دے گا جو مقام کے مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے والوں کو اللہ نے دیا تھا. پیارے نبی کے زمانے میں، پیارے نبی کے جیتے جی مدینے سے باہر رہنے والے ایمان لانے کے بعد مدینہ جو ہجرت کرتے تھے، یہ جتنی بڑی نیکی ہے، یہ جتنی بڑی قربانی ہے، یہ جتنا بڑا اعزاز ہے. پیارے نبی نے کہا فتنوں کے ماحول میں رہ کر، فتنوں کے دور اور زمانے میں رہ کر جو ایمان اور عقیدے کی حفاظت کر لے اور اپنی عبادتوں پہ استقامت دکھا دے، اللہ رب العزت کے پاس اس کا شمار انہی خوش نصیبوں میں ہوگا جنہیں اللہ وہ مقام عطا کرے گا، وہ اجر و ثواب عطا کرے گا جو مقام کے مدینۃ الرسول کو ہجرت کرنے والے صحابہ کو ملا. کیا کتنا بڑا اعزاز ہے اور کتنا بڑا انعام ہے. ہاں ہم اس دور میں نہ رہے، اس دور میں نہ رہنے سے بہت ساری سعادتیں ہیں ان سے ہم محروم ہوئے، لیکن اللہ نے اس کا بدیل بھی ہمیں دے رکھا ہے. 14 صدیوں بعد آ کر ہم اس ثواب کے کچھ حصے کو پا سکتے ہیں. اس لیے محترم بھائیوں یہ حوصلہ دینے والی بات ہے، یہ حوصلہ دینے والی حدیث ہے. فتنوں کے اس دور میں الدین پر، ایمان پر اور عقیدے پر، اخلاق پر، کردار پر، عبادات اور بندگی پر استقامت دکھائیے. اور اللہ سے دعا کرتا ہوں میں کہ رب العزت سب سے پہلے مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ہماری فیملیوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ دین توحید پر استقامت نصیب فرمائے، سنت رسول پر استقامت نصیب فرمائے، اسوہ رسول پر استقامت نصیب فرمائے، اور وہ حوصلہ ہمیں عطا کرے جس سے زمانے کے ہر چھوٹے بڑے فتنے کا ہم سب مقابلہ کر سکیں. اللہم آمین. ایک اعلان کرنے کی ذمہ داری مجھے دی گئی ہے. ہمارے شہر کا ایک علاقہ گوری پڑلے آپ جانتے ہیں، وہاں کے احباب آج آپ کی خدمت میں آئے ہوئے ہیں. وہاں مسجد بنانے کے سلسلے میں اس سے پہلے کوششیں ہوئی تھیں، وہ کوششیں ناکام ہوئیں، اب اللہ نے کامیابی دی ہے. مسجد کے لیے زمین خریدی گئی ہے 90 لاکھ میں، جس میں اکثر حصہ وہ جمع کر چکے ہیں 70 لاکھ. اب بس انہیں 20 لاکھ روپیوں کی ضرورت ہے. وہ آپ کی خدمت میں آئے ہوئے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ گوری پڑلے ہمارے بینگلور کا بہت اہم علاقہ ہے، مسلم میجارٹی رکھنے والا علاقہ ہے. ہم آپ سب سے درخواست کرتے ہیں کہ اس مسجد مومن اس مسجد کا نام رکھا گیا ہے، مسجد مومن کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. ایک مصلی تقریباً 80,000،
نصف مسلح تقریباً 40,000، ایک اسکوائر فٹ تقریباً 10,000، آدھا اسکوائر فٹ تقریباً 5,000. اللہ نے جن کو نوازا ہے وہ دل کھول کر اس مسجد کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.